خاندانی تنازع یا کچھ اور شادباغ میں تہرے قتل کی دل دہلا دینے والی واردات سنگ دل بیٹے نے ماں اور تین بہنوں پر گولیاں چلا دی ماں اپنی دو بیٹیوں سمیت قتل ایک بیٹی شدید زخمی مقتولین کی لاشیں چنچا قبرستان سے ملی جاں بحق ہونے والی لڑکیوں کی عمریں 12 سے 16 سال کے درمیان ہیں ملزم موقع سے فرار بھائی نے فائرنگ کر کے تینوں کو قتل کیا زخمی لڑکی رابعہ کا پولیس کو بیان مقتولین کی لاشیں اور زخمی لڑکی میو ہسپتال منتقل ہسپتال میں زخمی لڑکی کا رابعہ کا آپریشن جان بچانے کی کوششیں وزیر اعلی پنجاب کا واقعے کا نوٹس تحقیقات کا حکم سی سی پی او سے رپورٹ طلب ملزموں کو جلد گرفتار کرنے کی ہدایت واقعہ صبح 5:30 بجے کے قریب پیش آیا مقتولین کے سروں پر گولیاں ماری گئی خواتین کا قتل خاندانی تنازع لگتا ہے مرنے والی خاتون کا خاوند بھی چند روز قبل خاندانی تنازع پر قتل ہوا خاوند کے قتل کے الزام میں مقتول کی دو بیویاں جیل میں ہیں ایس پی ماز کی لاہور نیوز سے گفتگو پولیس نے جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کر لیے ملزم حیدر اور اس کے ساتھی سجاول کی تلاش جاری ایس پی سی آئی اے عثمان خواجہ اور ایس پی انویسٹیگیشن زیشان اصغر کا بھی جائے وقوع کا دورہ پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی کیس میں عبوری ضمانت ختم خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق کی آج ہائی کورٹ میں پیشی خواجہ برادران کے وکلا کی اپنی عدم دستیابی سے متعلق عدالت میں درخواست کارروائی ملتوی کرنے کی استدعا نیب کی خصوصی ٹیم عدالت کے باہر پہنچ گئی ضمانت میں توسیع نہ ہونے پر خواجہ برادران کی گرفتاری کا امکان سینٹ کی دونوں نشستوں پر الیکشن کے لیے میدان کل سجے گا پولنگ پنجاب اسمبلی میں ہوگی تحریک انصاف کے ولید اقبال کا نون لیگ کے سعود مجید سے مقابلہ خواتین کے نشست پر سیمی ایس ڈی اور نون لیگ کی سائرہ افضل تارڑ آمنے سامنے سینٹ میں کامیابی کے لیے سیاسی جوڑ توڑ عروج پر نون لیگ اور تحریک انصاف نے سر جوڑ لیے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس آج شام کو طلب کر لیا الیکشن کے حوالے سے حکمت عملی پر مشاورت ہوگی حمزہ شہباز کی زیر صدارت نون لیگ کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بھی آج ہوگا پی پی 168 ضمنی الیکشن تحریک انصاف کے امیدوار ملک اسد کھوکر کے کاغذات نامزدگی منظور نون لیگ کے امیدوار رانا خالد قادری کے کاغذات بھی منظور حلقے کے عوام مجھ پر اعتماد کریں گے شہری گندا پانی پینے پر مجبور ہیں ملک اسد کھوکر کی گفتگو نواز شریف مریم نواز حسن اور حسین نواز اسحاق ڈار کا نام ای سی ایل میں شامل کرنے سے متعلق کیس نواز شریف مریم نواز کے اپنے صفدر کا نام ای سی ایل میں شامل ہو چکا حسین اور حسن نواز کا نام وطن واپسی پر ای سی ایل میں شامل کیا جائے گا وزارت داخلہ کا ہائی کورٹ میں جواب سماعت 15 روز کے لیے ملتوی وزیراعظم کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ایل ڈی اے کی پھرتیاں قوانین پامال ٹینڈرز کھلنے سے قبل ہی مسافر خانوں کا تعمیراتی کام شروع ریلوے اسٹیشن کے قریب پناہ گاہ پر بھاری مشینری سے کام جاری مسافر خانے کی تعمیر کے لیے ٹینڈر کل کھولا جائے گا شیلٹر ہوم کی اراضی صوبائی حکومت اور ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کی ملکیت ہے آشیانہ اقبال ہاؤسنگ سکینڈل ملزم فواد حسن فواد اور آج چیمہ سمیت 5 ملزمان کا 15 روزہ جوڈیشل ریمانڈ جیل منتقل ملزمان کو 29 نومبر کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم اے این ایف کے زیر اہتمام منشیات جلانے کی سالانہ تقریب فورس کمانڈر بریگیڈیئر خالد محمود گرویا پہنچ گئے مختلف کالجز کے طلبہ بھی شریک سیکیورٹی کے سخت انتظامات پاکستان میں زچگی کے دوران اموات کی شرح بہت زیادہ ہے ملکی تاریخ میں پہلی بار زچہ بچہ ہسپتال بنائے جا رہے ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس پنجاب کے 5 اضلاع میں ماں بچہ ہسپتالوں کی تعمیر پر تبادلہ خیال سرکاری محکموں میں آگ لگی یا لگائی گئی ذمہ داروں کے خلاف گھیرا تنگ ہونے لگا پنجاب میں آتش زدگی کے تمام واقعات پر نیب سے رپورٹ طلب
इंक्वायरी ट्रिब्यूनल ने नैब के डीजी ऑपरेशन से रिकॉर्ड मांग लिया। बल्दिया उस्मा का मछली मंडी में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन, मछली मंडी से 15 रेड़ियां और सामान कब्जे में ले लिया गया। कार्रवाई लॉर्ड मेयर की हिदायत पर की गई। रोजाना वॉक करें, फास्ट फूड से परहेज करें। डायबिटीज से आगाही का आज आलमी दिन। डायबिटीज से बचाव के आलमी दिन पर भी अस्पताल में आगाही वॉक। वाइस चांसलर किंग एडवर्ड यूनिवर्सिटी प्रोफेसर खालिद मसूल गोंदल समेत डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ की शिरकत। डीजी हेल्थ के जेर एहतमाम भी डायबिटीज से आगाही के लिए वॉक का एहतमाम। पाकिस्तान और फलस्तीन के दरमियान दोस्ताना मैच। कौमी फुटबॉल टीम दोस्ताना मैच खेलने के लिए एयरपोर्ट से फलस्तीन रवाना। दोस्ताना मैच 16 नवंबर को खेला जाएगा। टीम में 17 खिलाड़ी और 4 ऑफिशियल शामिल। रहमतुल आलमीन हजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जश्न। शहर में जश्न ईद मिलादुन्नबी मनाने की तैयारियां अरूज पर पहुंच गई। गलियों, बाजारों और घरों की सजावट का सिलसिला जारी। गणपत रोड पर सजावटी अशिया की खरीदारी के लिए शहरियों की आमद।